Dear students, our today's topic is microeconomics and macroeconomics. Last time हमने जब पढ़ा था इकोनॉमिक्स एंड उसमें हमने देखा था कि जो मेन प्रॉब्लम ही है दैट इज रैशनल मैनेजमेंट ऑफ रिसोर्सेज. रैशनल मैनेजमेंट ऑफ रिसोर्सेज मैंने कहा था आपसे. रैशनल मैनेजमेंट ऑफ सिक्योर्स रिसोर्सेज. ये मैंने कहा था. रैशनल मैनेजमेंट ऑफ सिक्योर्स रिसोर्स यानी हमारे पास जो सिक्योर्स रिसोर्सेज है, क्योंकि इंसान के पास रिसोर्सेज जो है वो सिक्योर्स होते हैं. कलील रिसोर्सेज ऐसे कम रिसोर्सेज इंसान आसान. अब दोनों सूरतों में माइक्रो इकोनॉमिक्स में या मैक्रो इकोनॉमिक्स में उसमें हमें ये देखना है कि हम इनको कैसे रैशनली मैनेजमेंट करें. इस पे करो तिथ पार्ट यम कम रिसोर्सेज इस्तेमाल युथ अस फायदे मिले. क्योंकि माइक्रो इकोनॉमिक्स ये लक्ष्य लेवल पे लोअर लेवल पे ये जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स है उससे डील करती है. माइक्रो इकोनॉमिक्स ये इट इसमें तय वो इट स्टडीज द इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स. At the individual level, of a consumer or firm यानी इंडिविजुअल लेवल पे अकिस फैक्ट्री हंस प्रॉब्लम्स सह स्टडी करान. अकिस कंज्यूमर सं प्रॉब्लम सह स्टडी करान. अकि फर्म हंस प्रॉब्लम यानी युस जन माइक्रो इकोनॉमिक्स अत मज लक्ष्य लेवल पे वुचान. अकिस कंज्यूमरस कम इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स अकिस फर्म कम इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स यह वुचान माइक्रो MIC माइक्रो मीन्स मिलियंथ पार्ट यानी सारे खो लकूट पार्ट लकूट हिस्स सह कंज्यूमर अमिस प्रॉब्लम्स फेस गसान तम पान अत मज या अकिस फर्म या अकिस लक्ष्य फैक्ट्री मज यम प्रॉब्लम यानी तत युस जन प्राइस लेवल मसलन यम जन अत मज चीज तम प्राइस लेवल्स. प्राइस लेवल क्या यह डिटरमाइन कर डिटर्मिनेशन ऑफ प्राइस लेवल. यह प्राइस लेवल युस जन प्राइस अकि फर्म हुंद प्राइस अकि आर्टिकल प्राइस प्राइस लेवल क्या फैक्ट्री मज अकिस फर्म मज. तो ये डिटरमाइन करते हैं. जैसे कि मैंने कहा था आपको कि इसमें जो माइक्रो लेवल पे यम चीज सह प्राइस लेवल यह कंपोनेंट कंपोनेंट जन माइक्रो इकोनॉमिक्स प्राइस लेवल अकिस इंडिविजुअल फर्म हंस या अकिस कंज्यूमर सुन या अकिस प्रोड्यूसर सुन. प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर तम प्राइस लेवल क्या अकि फर्म मज अकिस फर्म मज क्युथ प्राइस रूद और आउटपुट लेवल क्या आउटपुट लेवल क्या अकिस फर्म मज. ये मैं एक फर्म की इंडिविजुअल फर्म की बात कर रहा हूँ या इंडिविजुअल कंज्यूमर की बात कर रहा हूँ. अच्छा, तो इसमें ये चीजें आते हैं. यथ मज गोडनिक चीज माइक्रो लेवल मज पोर सोन में सह कंज्यूमर बिहेवियर. कंज्यूमर बिहेवियर क्योंकि थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर यथ थ्योरी ऑफ डिमांड वन इसमें इसमें हम पढ़ते हैं कंज्यूमर का बिहेवियर क्या रहेगा. अगर उसके पास कलील रिसोर्सेज है, अगर तमिस कम रिसोर्सेज
इस पढ़ते में यौन की लेट इट बी, हम कह सकते हैं कि इसके पास एक 100 रुपये का नोट है, तो इसको बिहेवियर क्या रहेगा जब ये बाजार में जाएगा लेने के लिए, उसका वहां बिहेवियर क्या, वो कौन सा चीज लेगा, उस प्राइस का जो बाजार में प्राइस लेवल है उसका इस पर एक आदमी पर क्या असर पड़ेगा, सिर्फ एक आदमी पर या एक कंज्यूमर पर या एक फर्म पर इसका क्या असर पड़ेगा। ये कंज्यूमर्स बिहेवियर। या दोयम चीज ये प्रोड्यूसर्स बिहेवियर। ये ख्याल है ये कंज्यूमर बिहेवियर है, इसमें इसकी एक थ्योरी भी है जो इसका पार्ट है, उसको हम कहते हैं थ्योरी ऑफ डिमांड। थ्योरी ऑफ डिमांड माइक्रो MIC माइक्रो इकोनॉमिक्स थ्योरी ऑफ डिमांड, यानी अकिस बाजारस मज कित पट रोज डिमांड, प्राइस तो डिमांड इन कित पट करन पान वन इंटरेक्ट, ये पढ़ान माइक्रो लेवल पे। युस वन ब्याक सह प्रोड्यूसर्स बिहेवियर। प्रोड्यूसर्स बिहेवियर यह ब्याक कंपोनेंट माइक्रो इकोनॉमिक्स मज। अत मज क्या अत मज प्रोड्यूसर सह कुछ चीज कर, तमिस रिसोर्सेज अवेलेबल कम, तमिस रिसोर्सेज ज्यादा, तम वसाइल तम कम, सो उसके पास प्रॉब्लम जो है वो ये है कि वो कौन सा चीज बाजार में पैदा करेगा, सो कुछ चीज बनाए, व्हाट टू प्रोड्यूस, वो क्या प्रोड्यूस करेगा, तो उसको उसमें हमें आता है प्रोड्यूसर्स बिहेवियर में आता है हमें थ्योरी ऑफ सप्लाई। ये हमें फिर आगे पढ़ना है, उससे हमें थ्योरी ऑफ सप्लाई कहते हैं, ये चीज है। तो इसमें तीन चीज है, एक हमें आता है एक कंपोनेंट जो माइक्रो इकोनॉमिक्स प्राइस लेवल, जनरल प्राइस लेवल, यानी अकिस बाजारस मज क्या रूज प्राइस लेवल अकि इंडिविजुअल फर्म हज, अकि फर्म हज अकि फैक्ट्री हज प्राइस लेवल क्या रूज, कंज्यूमर बिहेवियर क्या रूद, कंज्यूमर्स बिहेवियर, ये इसका एक कंपोनेंट है कि कंज्यूमर कित पट कर बिहेव ये तमिस रिसोर्सेज आसन कम, तो वो बाजार में कौन सा चीज लेगा क्या लेगा, तो उसको वो प्राइस एंड डिमांड, देयर इज एन इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड डिमांड। अगर प्राइस ज्यादा नेचुरली कंज्यूमर है कम, अगर प्राइस आए कम कंज्यूमर है ज्यादा, यह लॉ ऑफ डिमांड पर मार्शल इकोनॉमिस्ट तमिस दुत पत वो तो आगे हमें पढ़ना है। फिलहाल हमें देखना है माइक्रो इकोनॉमिक्स गो क्या। मैं वो माइक्रो इकोनॉमिक्स स्टडी करान तिम प्रॉब्लम इंडिविजुअल लेवल पे अकि फर्म हज अकिस कंज्यूमर सज प्रॉब्लम अकिस प्रोड्यूसर सज प्रॉब्लम तथ वन माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो इसमें ये चीजें आते हैं। और एक और चीज जो इसमें है माइक्रोइक्स में, इसमें जो मकसद होता है दैट है मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्रॉफिट, मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्रॉफिट ये ये मैं माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात कर रहा हूँ। माइक्रो इकोनॉमिक्स मज इंडिविजुअल फर्म या कंज्यूमर या क्योंकि कंज्यूमर का होता है मैक्सिमाइजेशन ऑफ सेटिस्फेक्शन। कंज्यूमर सोचान मैं अगर रुपये 10 रुपये 100 अगर बाजार गस चीज बह हम सह गि मुतमईन गन, तो उसका ये मकसद होता है। प्रोड्यूसर का ये मकसद होता है कि जो चीज मैं बाजार में ले आऊं मुझे वहां मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्रॉफिट होना चाहिए, तमिस इंडिविजुअल प्रॉफिट सत वास्ता, ये यहाँ माइक्रो इकोनॉमिक्स में होता है। तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में हमने ये चीजें देखी माइक्रो इकोनॉमिक्स में। उसके जो कंपोनेंट्स वो मैंने कहा, कंज्यूमर बिहेवियर एक कंपोनेंट है, कंज्यूमर कैसे बिहेवियर करेगा प्राइस लेवल के साथ, जिसको हम फिर थ्योरी ऑफ डिमांड भी कहते हैं। प्रोड्यूसर्स बिहेवियर ये दूसरा पॉइंट इसमें है, जिसको हम थ्योरी ऑफ सप्लाई बाद में कहते हैं, क्योंकि ये सप्लाई जो मार्केट में करनी होती है ये प्रोड्यूसर ही होता है। वो कितना आउटपुट पहले उसका होता है कि वो इनपुट क्या यूज करेगा, इनपुट वो कौन से यूज करेगा, क्योंकि उसके पास इनपुट्स है, उसकी टेक्नोलॉजी है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, सब कुछ टेक्नोलॉजी कर इस्तेमाल, वो जो इनपुट्स देगा यहाँ, और वहां से जो सप्लाई फिर होती है यम चीज पानी फैक्ट्री मज बनाए उसको हम आउटपुट कहते हैं। यह कोता आउटपुट है कि कड़ी चीजन बाजारस मज सप्लाई करे, ये इसका है इंडिविजुअल लेवल पे, ताकि उसको मैक्सिमम सेटिस्फाई मिल जाए, क्योंकि उसका मकसद ही है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन।
یہ مائکرو اکنامکس ہے. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ اس کا جو دوسرا کمپوننٹ ہے وہ ہے میکرو MAC میکرو اکنامکس میں کیا ہمیں دیکھنا ہے میکرو اکنامکس. تو یہ جو مائکرو اکنامکس ہے دوسرا ون MAC, یہ نام سے ہمیں پتا چلتا ہے اس میں اکانومی ایز اے ہول آتا ہے, اس میں انڈیویجول نہیں آتا ہے, اس میں اکانومی یم زن پرابلمز چھ اکانومی ایز اے ہول یم چھ تم چھ یتھ منز یوان. میکرو اکنامکس کی میں کہتا ہوں MAC. میکرو اکانومکس, کیونکہ جو کوشچن آپ کو آتا ہے عام طور پر ایگزام میں دیٹ از ڈفرنس بٹوین مائکرو اکنامکس اینڈ میکرو اکنامکس. مائکرو اکنامکس تو میکرو اکنامکس مز کریو تھی ڈفرنس. تو یہ جو ہے یہ کرتا ہے اکنامک جو یعنی میں میکرو MAC کی بات کر رہا ہوں. اٹ اسٹڈیز it studies the economic problem economic problems. It studies the economic problem or economic issues at the level of an economy or economic issues at the level of economy as a whole. یہ یہاں پوائنٹ ہے. یوزن میکرو اکنامکس MAC یہ کیا چھاو ہُتھ منٛز ووٚن مےٚ ہُتھ منٛز MIC یس منٛز مایکرو اکنامکس منٛز ووٚن مےٚ سُہ چھُ انڈیویجول پرابلمز ہاوان أکِس کنزیومر سٕنٛز اکہِ فرمہِ ہٕنٛز. مگر یتھ منٛز کیاہ چھِ اکنامک پرابلمز آر اِشوٗز اکنامک اِشوٗز ایٹ دا لیول آف اکانمی ایز اے ہول. یعنی تمام اکانمی یۄس چھُ مثلاً ہمیں دکھانا ہے ہندوستان کی اکانمی, ہمیں برابر تمام ہندوستان کی جو اکنامی ہے اس میں جو پرابلمز ہے وہ اس میں دکھانے ہیں ایز اے ہول. اس میں ہمیں بڑے بڑے چیز آتے ہیں, بڑے بڑے کمپوننٹس آتے ہیں. تو ہم نے کہا مائکرو اکنامک ریفرز ٹو دا اسٹڈی آف اکنامک پرابلمز اور اکنامک ایشوز ایٹ دا لیول آف این اکانومی ایز اے ہول. تو جو بیسک ریشنل یہاں بھی ہے, یہاں بھی یہی ہے کہ ریشنل مینجمنٹ آف یت پٲٹھۍ ہُتہِ اوس اَسہِ مایکرو اکنامکسس منٛز یِم اَسہِ قلیٖل رِسورسز چھِ, یِم اَسہِ کم رِسورس چھِ تِم کِتھ پٲٹھۍ کرو أسۍ زیادٕ زیادٕ استعمال, اصل پٲٹھۍ کرو استعمال. ییٚتہِ چھُ تی یعنی ریشنل مینجمنٹ آف سکیئرس ریسورسز. یہ چھُ ییٚتہِ ریشنل مینجمنٹ آف سکیئرس ریسورسز چھُ ییٚتہِ کہ ہم کم ریسورسز کو جو قلیل, میں نے کہا ہے کہ انسان کے پاس جو وسائل ہوتے ہیں وہ بہت ہی کم ہوتے ہیں. تو جب ایک ملک کے پاس کم وسائل ہوتے ہیں تو اس ملک میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم ان کم ریسورسز کو اچھے طریقے سے عقل مندی سے کیسے استعمال کریں. یہ اس میں بھی ہے, لیکن یہاں اور وہاں فرق تھا. وہاں میں نے کہا تھا وہاں پروفٹ میکسیمائزیشن آف پروفٹ تھا, لیکن یہاں جو ہے یہاں مقصد جو ہے دیٹ از میکسیمائزیشن آف سوشل ویلفیئر. میکسیمائزیشن آف سوشل ویلفیئر. یہاں سوشل ویلفیئر ہمیں مسئلہ ہے, یہاں جو مسئلہ ہے دیٹ از سوشل ویلفیئر. یعنی تمام جو سوسائٹی ہے, تمام جو ملک ہے اس میں جو سوشل ویلفیئر ہے, جو ویلفیئر ہے, جو لوگوں کا رہن سہن ہے, جو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے وہ کیسے بڑھا جائے, لوگوں کی ترقی کیسے, تمام لوگوں کی ترقی کیسے ہو جائے, وہ اس میں ہے میکسیمائزیشن آف سوشل ویلفیئر. یہ اس میں آتا ہے.
تو اس کے جو کمپوننٹس ہیں ہمیں دیٹ از اوور آل لیول آف آؤٹ پٹ، اس میں ہے اوور آل لیول آف آؤٹ پٹ، اوور آل لیول آف آؤٹ پٹ، یہ اس کا ایک کمپوننٹ ہے. ایک سوسائٹی مز ٹوٹلس مز یعنی تمام ملکس مز جو آؤٹ پٹ آسہِ سُہ چھُ اَسہِ اَتھ منٛز یِوان. اینڈ ایمپلایمنٹ، بیٚیہِ چھُ یِوان ایمپلایمنٹ اَسہِ یُس زن روزگار چھُ تمام ملک میں ہندوستان کے تمام اسٹیٹس کا اکٹھا کر کے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ امپلائمنٹ لیول کیا ہے، اوور آل امپلائمنٹ، آؤٹ پٹ اینڈ امپلائمنٹ. پھر جو یہاں ہے دیٹ از گروتھ ریٹ. گروتھ ریٹ جو ہے وہ اس میں آتا ہے. اس کو لارڈ کینیز جو تھا، لارڈ کینیز ایک اکنامسٹ تھا، لارڈ کینیز، لارڈ کینیز جو تھا ایل او اور لارڈ کینیز، یہ تو آپ کو پھر آپ کو آگے پڑھنا ہے. لارڈ کینیزین اکنامکس آپ کو پڑھنی. لارڈ کینیز اس کو کہتا ہے تھیوری ایک دیتا ہے اس کے لیے، وہ ہے تھیوری آف انکم اینڈ انمپلائمنٹ. انکم اینڈ امپلائمنٹ، یہ اس کی بک بھی ہے، امپلائمنٹ جنرل تھیوری آف انکم اینڈ امپلائمنٹ ایک کتاب ہے، یہ لارڈ کینیز کی ہے. اس میں اس کو جو ہم یہ کہتے ہیں میکرو اکنامکس ایم اے سی، وہ پھر اسی پر زیادہ دیتا ہے یہ کہ اس میں جو یہ انکم امپلائمنٹ، انکم تمام ملک کی کیا ہوتی ہے، آؤٹ پٹ تمام ملک کا کیا آتا ہے، امپلائمنٹ کیا حالت ہے تمام ملک کا، اور اس میں پھر انفلیشن ڈفلیشن یہ سب چیزیں اس میں آتی ہیں. اس میں آتا ہے انفلیشنری پروسیس، پرائس لیول جنرل پرائس لیول اینڈ اسٹیبلٹی آف انکم. اس میں جنرل پرائس لیول آتا ہے، ایک فرم کی نہیں، جیسے کہ ہم نے ایم آئی سی میں پڑھا آس مجھ پرائس وچن آسہِ اکہ فرم ہُنٛد کیا چھُ، أکِس جایہِ أکِس کنزیومر ایکس پروڈیوسر سُنٛد کیا چھُ اکنامک لیول. لیکن یہاں جو ہے وہ جنرل پرائس لیول ہمیں دیکھنی ہوتی ہے. جنرل پرائس لیول یہ چھُ اتھ بیاکھ کمپوننٹ، جنرل پرائس لیول. یعنی ہم دیکھتے ہیں تمام ہندوستان میں، تمام ملک میں، ایک تمام اکانومی میں کیا جنرل پرائس لیول کیا ہے، یہ چیزیں. یعنی میں نے کہا جو مائکرو ایم ایس سی مائکرو اکنامکس جو ہے اٹ اسٹڈیز دا اکنامک پرابلمز ایٹ دا لیول آف اکنامی ایز اے ہول. یہ چھُ تمام اکنامی ہنٛز پرابلم سٹڈی کران. اتھ منٛز کیا چھُ آسان، یُس زن ریشنل مینجمنٹ آف سیکیورس ریسورسز چھُ، یعنی یم سیکیورس ریسورس أکِس ملکس منٛز چھُ، ان کو ہم کس طریقے سے اچھی طریقے سے عقل مندی سے استعمال کریں. تو یہاں جو پہلا پوائنٹ جو ہے دیٹ از میکسمائزیشن آف سوشل ویلفیئر. یُس زن مین فوکس چھُ ییٚتہِ آسان مائکرو اکنامکس منٛز، سُہ چھُ آسان سوشل ویلفیئرس پٮ۪ٹھ. یعنی تمام ملکُک یُس زن سٹینڈرڈ آف لِونگ چھُ، یُس زن سمٲجی یُس زن اَسہِ سمٲجی ترقی یۄس چھُ تتھ پٮ۪ٹھ چھُ زیادٕ آسان، نہ کہِ انڈیوجول کٲنٛسہِ ہٕنٛز. بیٚیہِ کیاہ چھُ آسان یتھ منٛز چھُ آسان اوور آل لیول آف آؤٹ پٹ کیا روٗد تمام ملکس منٛز، ایمپلایمنٹ لیول کیا چھُ، گروتھ ریٹ کیا چھُ، جنرل پرائس لیول کیا چھُ. یم چھِ یم کمپوننٹس آف ایم اے سی مائکرو اکنامکس. اب اس میں تھوڑی اس میں ہم نے کچھ چیزیں جو ہم نے فرق دیکھی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک دو پوائنٹس بس آپ کو سمجھ آئے گا یہ کیا ہے، کیونکہ ہمیں زیادہ لمبا نہیں بتانا ہے. تو آپ نے دیکھا یہ جو ہے یہ چھُ کران، اگر ہم ایسے رکھیں گے یہ ہم ایم آئی سی کہیں گے، ایم آئی سی مائکرو اکنامکس، مائکرو اکنامکس. یہاں لکھیں گے میکرو. تو یہاں ہم نے کہا ہے کہ یہ چھُ پرابلمز، اکنامک پرابلمز یم چھِ، اکنامک پرابلمز سٹڈی کران انڈیویجول فرم.
individual firm یتھ منٛز چھُ economic problems آسان individual firm ہٕنٛز أکِس firm ہٕنٛز individual consumer individual household یا individual household اکہِ گرٕچ economic problem کیٛاہ چھُ individual household یِم چھِ یِم یتھ منٛز اَسہِ یتھ منٛز چھُ economic problems of an economy as a whole یہ چھُ یتھ فرق یتھ منٛز چھِ أسۍ اکہِ گرُک یا اکہِ فرم ہٕنٛز وٕچھان economic problem میکرو اکنامکسس منٛز چھِ أسۍ سارے مُلکٕچ پرابلم ہٮ۪کان وٕچھِتھ یہِ چھُ ییٚتہِ اکھ مسلہٕ اچھا ہُتھ منٛز چھُ اَسہِ کیٛاہ چھِ اتھ وَنان آوُٹ پُٹ پرایس آف این انڈیوجول فرم یتھ منٛز چھُ اَسہِ وٕچھُن price and output of individual firm یتھ منٛز چھُ پرایس یپٲرۍ چھِ اَسہِ جنرل پرایس لیول وٕچھِنۍ یتھ منٛز چھُ اَسہِ جنرل پرایس لیول and output and employment یہ چھُ آسان یتھ منٛز چھُ profit maximization of profit یتھ منٛز چھُ maximization of social welfare یہ چھُ فرق یِمن دۄن چیٖزن تو یہ ہے ڈفرنس دس از ڈفرنس بٹوین مائکرو اکنامکس اینڈ میکرو اکنامکس انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا کہ یہ اکنامکس کے دو کمپوننٹ دو حصے جو ہے ایک ہے MIC مائکرو اکنامکس ایک ہے میکرو اکنامکس یہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا تو انشاءاللہ کل ملیں گے کل دیکھتے ہیں دوسرا ٹاپک کیا ہوگا انشاءاللہ کل ملیں گے